अस्सलाम वालेकुम। मेरा चैनल परनिया वॉइस में आप सबको खुश आमदीद। आज की मेरी वीडियो एक दोशीज़ा की पुरअसर कहानी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहें तमाम चैनल अपडेट्स। आज एक प्यारा नावल लेकर हाजिर हैं जिसका नाम है सवाल उम्र भर का था, जिसकी राइटर हैं उम्मे ईमान काजी। इनके घर एक खुशगवार और पुररौनक सी शाम उतरी हुई थी। आज इनकी दूसरी बेटी सारा के रिश्ते के लिए लोग आए हुए थे। दूर परे की रिश्तेदारी के अलावा अब्दुस सत्तार और मोमिना की बड़ी बेटी आयशा इसी घर की बड़ी बहू थी। इनके भी बस दो ही बेटे थे। बड़ी बहू अच्छी फितरत और आदात की थी, सो दूसरी के लिए भी यही सवाल डाला था। हसन साहब की फैमिली ने सारा ख़ानदान ही मदऊ किया था। हसन साहब की वालदा समेत अब्दुस सत्तार और मैमूना मेहमान नवाज तो थे ही। एक बेटी का ससुराल था, दूसरी का बनने वाला था, सो ढेरों एहतमाम कर डाला था। मोमिना चाह रही थी कि यही रिश्ता तय हो जाए कि देखे भाले लोग थे। आयशा भी वहाँ खुश थी, सो मेहमानों के सामने बिछी जा रही थी। अरे खाला जान, आप भी तो कुछ लें ना। मुझे पता था कि आप हल्के मिसाले वाले खाने लेती हैं। अपनी बीमारी की वजह से मैंने सारा को कह दिया था कि एक सालन हल्की मिर्च वाला बना लेना और एक आध चाइनीज़ डिश भी। अच्छा, सारा को खाना बनाना आ गया। आयशा तो बताती रहती हैं कि सारा को ज़रा भी इंटरेस्ट नहीं है किचन के कामों में। मैंने कहा भाई, इस उम्र में सब बच्चियां ऐसी ही लाउबाली होती हैं। आ जाता है सब कुछ जब सर पर पड़ती है। आयशा की सास ने चावलों की डिश अपनी तरफ खिसकाते हुए कहा था। और मैं कहती हूँ ये बच्चियों की फितरत पर भी होता है। कुछ बच्चियाँ फितरी तौर पर संजीदा, सुघड़ और घर संभालने वाली होती हैं। कुछ को लाख समझाओ फिर भी इनकी दिलचस्पी सिफर ही रहती है घर के कामों में। आयशा की दादी सास बोली थी। इस सारी गुफ्तगू में किसी ने मोमना का फीका पड़ता चेहरा और ढीला पड़ता अंदाज नहीं देखा था। आयशा, बात सुनो मेरी ध्यान से। जाते समय उन्होंने आयशा का बाजू पकड़कर अपनी तरफ मोड़ा था। जब वो दोनों कुछ लम्हे के लिए अकेली हुई थीं, अपने मैके के गैर ज़रूरी किस्से ससुराल में सुनाए बगैर भी अच्छी गुजर सकती है। अम्मी, मैं समझी नहीं, आयशा कदरे परेशानी से बोली थी। तुम आइंदा सारा की किसी खामी, किसी फोहड़पने का जिक्र अपने घर में नहीं करोगी। यही छोटी छोटी बातें आगे जाकर बड़े बड़े मिसाइल पैदा करती हैं। अम्मी, क्या हो गया है आपको? आपने पहले इस किस्म की बात कभी नहीं की। मैं तो अपनी ससुराल में हर वक्त यहाँ का जिक्र छेड़े रखती हूँ, खसूसी सारा का जिक्र कभी नहीं किया। कभी आपकी कोई बात तो कभी अब्बू की किसी आदत का जिक्र। और फिक्र मत करें, हमारे घर वाले बहुत फराख दिल और खुले जहन के लोग हैं। आयशा, सास की आवाज़ पर आयशा चौंकी थी। अच्छा अम्मी, मैं ज़रा इन लोगों को रुखसत कराऊं, फिर बैठकर तफसील से बात करते हैं। आंटी ने खुद ही कहा था कि आयशा बहुत दिन हुए अपने मैके नहीं गई। दिल करे तो रात रुक जाना। वैसे भी आशिर ने ऑफिस के काम से शहर जाना है। आयशा जल्दी जल्दी कहती अंदर को दौड़ गई थी। मोमिना भी इसके पीछे चली आई थी ताकि मेहमानों को रुखसत कर सकें। बताएं अम्मी जान, आपने वो सब क्यों कहा? क्या था आपके जहन में? मेहमानों के जाने के बाद आयशा ने माँ के साथ मिलकर किचन समेटा था, जबकि सारा किचन में बैठी ड्राई फ्रूट खाते हुए पिटर पिटर बातें करती रही थी। मोमिना ने अब्दुल सत्तार साहब को दूध के साथ ब्लड प्रेशर की दवाई दी और इनको आराम करने का कहकर बेटियों के कमरे में आ गई थी। माँ के बैठते ही आयशा ने बहुत देर से जहन में कलबलाते सवाल को ज़ुबान दी थी। बस बेटा, बहुत दफ़ा हम अपने रिश्तेदारों को इतनी स्पेस दे जाते हैं जिनके वो हकदार भी नहीं होते, और वही बात जब गलत नताइज के साथ हमारे सामने आती है तो पता चलता है कि हमसे कितनी बड़ी भूल हो गई। मोमिना का अंदाज अब भी मुबहम था। अम्मी, क्या हो गया है? आज तो आप हमारे प्रोफेसर तस्नीम जैसी बातें कर रही हैं,
جو ہمارے سر کے اوپر سے گزر رہی ہیں۔ سارا کے انداز میں حیرت تھی۔ کوئی مشکل بات نہیں کی میں نے، بس اتنا کہا ہے کہ ایک بار میں نے پڑھا تھا کہ اپنے دوست کو اپنا ہر بھید مت دو، تاکہ کل کو اگر وہ تمہارا دشمن بن جائے تو تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچا سکے۔ یہی بات رشتہ داروں پر بھی لاگو کر لینی چاہیے، ہمیں کہ کتنے قریبی رشتہ دار کیوں نہ ہوں، ان کو ان کی حد میں رکھو، ہر بات میں گھسانا ضروری نہیں ہے۔ یہی رشتے جب کینچلی اتارتے ہیں تو اپنے بغض اور حسد کو انہی باتوں کے پیرہن میں لپیٹ کر ہمیں ایسی ٹھوکر مارتے ہیں کہ ہم زمین سے اٹھنے کے قابل بھی نہیں رہتے۔ امی، طبیعت تو ٹھیک ہے نا؟ ابو جی کو بلاؤں؟ عائشہ تو فکر کے مارے ان کی پیشانی چھونے لگی تھی۔ آج میں تمہیں ایک کہانی سناتی ہوں، جو شاید ہر گھر کی کہانی ہے، مگر ہر کردار ایک جیسا نہیں ہے۔ کچھ میرے جیسے ہوتے ہیں، کچھ اماں جیسے۔ مومنہ کسی خیال کے تحت بولی تھیں۔ اماں مطلب آپ کی اماں، نانی اماں؟ سارا جوش سے کہتے ہوئے مومنہ کے قریب آ گئی، پھر لاڈ سے ان کی گود میں سر رکھ دیا تھا۔ مومنہ کے ہاتھ آہستہ آہستہ اس کے ریشمی بالوں میں سرسرانے لگے اور ذہن کئی برس پیچھے کی طرف سفر کرنے لگا تھا۔ ارے خالہ آپ! وہ کالج سے لوٹی تو نصرت کو دیکھ کر نہال ہو گئی تھی۔ تو پتر ایسے کہہ رہی ہے جیسے تیری خالہ کئی دوروں بعد یہاں آئی ہو، جبکہ یہ تو شاید سونے کے لیے بمشکل جاتی ہے اپنے گھر۔ دھوپ سینکتے داجی اپنی اینک صاف کرتے ہوئے بولے تھے۔ تایا جی، آپ بھی بڑے مزاحیہ ہو۔ میں تو بہن کی محبت میں آ جاتی ہوں کہ شوہر پردیس میں ہے، بیچاری اکیلی نعمانی پریشان نہ ہوتی ہو۔ اکیلے ہم، اکیلے تم، جو ہم تم سنگ تو پھر کیا غم۔ انڈین فلموں کے شیدائی سیفی نے ہانک لگائی تھی۔ میں بھول گئی تھی کہ شاہدہ بہن کا تو سارا خاندان ہی مخولی ہے۔ جا میرا بچہ یونیفارم تبدیل کر لے۔ نصرت نے بیگ وہیں رکھ کر کسل مندی سے داجی کے ساتھ چارپائی پر بیٹھی مومنہ سے کہا تھا۔ جاتی ہوں خالہ، دھوپ اچھی لگ رہی ہے، ابھی کر لوں گی تبدیل۔ وہ نیم واں آنکھوں سے خالہ کو دیکھ کر بولی تھی۔ او مومنہ، تو پڑھی لکھی بچی ہے، مجھے یہ بتا کہ میں، تیری بہن، تیرا بھائی، کل ملا کر 4 بندے ہوئے گھر کے۔ ان کی موجودگی میں تیری ماں کسی کو اکیلی نظر آتی ہے تو تیرا نہیں خیال کہ اس کو اپنی آنکھوں کے ساتھ ساتھ دماغ کا بھی علاج کرانا چاہیے؟ داجی کی سوئی ابھی تک نصرت کی بہن کے اکیلے ہونے میں اٹکی ہوئی تھی۔ توبہ ہے، بڈھے کو بات بھولتی ہی نہیں۔ نصرت بڑبڑائی تھیں۔ چند لمحوں میں شاہدہ ٹرے میں رکھی بڑی پلیٹ میں گرم گرم گاجر کا حلوہ لیے نمودار ہوئی تھیں۔ اس کو دیکھ کر ہی نصرت اپنا فون ملا چکی تھی۔ ہاں سکندر، جلدی آجا خالہ کے گھر، تیری خالہ نے تیری خاطر گاجر کا حلوہ بنایا ہے، کہتی ہے سکندر کو بڑا پسند ہے۔ سکندر کے ابے کو بھی قبر سے بلا لے، وہ بھی تڑپتا نہ رہ جائے حلوہ کھائے بغیر۔ داجی نے طنز کیا تھا۔ سیفی نے ایک زوردار کہکا لگایا تھا۔ جا سجنا، تجھ کو بھلا دیا، جا جا جا۔ وہ کمر پر پڑنے والی شاہدہ کے دھپ پر اس کی ہاں حلق میں ہی اٹک گئی تھی۔ کیا ہے؟ میں تو خالو جی کے دل کی پکار بیان کر رہا تھا، جو وہ قبر میں خالہ کو دنیا کے مزے لیتے دیکھ کر کہہ رہے ہیں۔ کم بخت، کام کا نہ کاج کا، بس زبان چلوا لو جتنی چاہے۔ ایسی نکمی اولاد سے تو بندہ بے اولاد چنگا۔ گاجریں کش کر کے کمر اور ہاتھ جواب دے گئے میرے۔ بڑی ہے تو گرمی میں گرمی گرمی چلاتے پنکھے کے آگے سے ہٹتی نہیں، اور چھوٹی دھوپ میں پڑی سردی سردی کرتے رہتی ہے، اور اس کے بعد کمبل میں جو گھستی ہے صبح کی خبر لاتی ہے۔ ایک وہ افلاطون جو ایک کام کرے گی تو 100 بار جتائے گی، اور پھوپھی کے حضور جب تک حاضری نہ دے دے اسے سکون نہیں ملتا۔ شاہدہ دوسری چارپائی پر بیٹھ کر بولے گئیں۔ حلوے کی پلیٹ آگے رکھ کر حلوہ چھوٹی پلیٹوں میں ڈالنا شروع کر دیا۔ او بی بی، اب ذرا اٹھ کر یہ پلیٹیں سب کو پکڑا دو، یا پلیٹوں کی منت کرو کہ خود چل کر کھانے والوں کے پاس پہنچ جائیں۔ پلیٹوں سے ہی کہہ دو اماں۔ 15 سالہ صفی نے پھر ہانک لگائی تھی۔ شاہدہ نے اسے دور سے ہی گھورا تھا۔ صحیح کہہ رہا ہوں اماں،
आपा तो जितनी देर में उठने का सोचेगी हलवा ठंडा हो जाएगा। सफ़ी सहमने की नाकाम एक्टिंग करते हुए बोला था। भाई बहुत नकम्मी औलाद है तुम्हारी शाहिद, मुझे दो, मैं ही मदद करवा दूं तुम्हारी। बहन तुम्हारी ही काम आई आखिर तुम्हारे। नुसरत भारी जस्से समेत उठी और दो प्लेटें ये कहकर अपनी कुर्सी पर रख दी कि एक इनकी एक सिकंदर की है, बाकी दादाजी, मोमिना और सफ़ी को लाकर पकड़ाईं। सलाम खाला, बड़े हलवे शलवे पकाए हुए हैं। सिकंदर एकदम से अंदर आया था। पुत्र, किसी माई ने या माई के लाल ने तमीज़ भी सिखाई है कि खाला के घर में दस्तक देकर आओ, और अगर दुनदनाते घुस ही आए हो सलामती ही सीधी भेज दो। दादाजी ने मीठा मीठा तनस किया था। सिकंदर शर्मिंदा सी हंसी हंस दिया था। प्लेट उठाकर आज जरा जल्दी कंबल संभाल ले पुत्र, जा अंदर जा। दादाजी ने मोमिना को आहिस्ता से कहा कि इस दुनिया जहां की सुस्त और लापरवाह लड़की को दुपट्टे की खबर नहीं थी, वहीं दादाजी के पास टांगें लटकाए बैठी थी। हाँ हाय ताया जी, कैसी गैरों वाली बात करके मेरा दिल टोटे कर दिया है आपने। सिकंदर कोई गैर है जो दरवाज़ा खटखटा के आए? कई कई रिश्ते हैं इसके इस घर से। मेरा बेटा है, आपकी सगी भतीजी हूँ मैं, शायद भूल गए हो। इस उम्र में वैसे भी बातें कहाँ याद रहती हैं, रिश्ते तो खाक ही याद रहेंगे। फिर इसकी खाला का घर है, और सबसे बढ़कर इस घर का होने वाला दामाद है, दामाद। पहले फ़िक्रे कलस्कर और आखिरी फ़िक्रा फ़ख्रिया अंदाज में कहकर सिकंदर को बाजू से पकड़कर कुर्सी पर तकरीबन गिरा ही दिया था नुसरत ने। नुसरत ठीक कह रही है ताया जी, आप भी कभी कभी वाकई दिल तोड़ने वाली बातें कर देते हो। टोटे टोटे हो गया दिल, टोटे टोटे हो गया। शाहिदा की बात पर सफ़ी ने हाँक लगाई थी। तो उठ रहा है या मैं उतारूं जूती? शाहिदा का रोए सखन सीफी की तरफ हुआ तो जो मिनटों में प्लेट साफ करके दोबारा से कुर्सी पर नीम दराज वाली कैफियत में था, जबकि सिकंदर का मूड मोमिना को अंदर जाते देखकर ख़राब हो चुका था। अब बच्चा आया बैठा है और बुढ़े बाबे ने मोमिना को अंदर भेज दिया है। अंडरस्टैंडिंग भी हो तो कैसे बच्चों की? पता भी है मेरा सिकंदर बड़ा ही ऊंचे मिजाज वाला बच्चा है। अभी इसने हाँ नहीं की है मोमिना के लिए, कहता है अम्मा कोई बात शात करूं, लड़की की मिजाज आदात का भी पता चले। मेरे घर आने की बच्चियों को इजाज़त नहीं बाबे की तरफ से। यहाँ है तो 24 घंटे की चौकीदारी। सिकंदर का ख़राब मूड देखकर नुसरत शाहिदा के पास खिसक कर आईं और सरगोशी में बोलीं, सो खबीस सासें मरी होंगी जब मेरे ससुर और हमारे ताया पैदा हुए होंगे। करती हूँ कुछ, शाहिदा बुड़बुड़ाने के से अंदाज में बोली थी। मुझे सुनाई कम देने लगा है, लेकिन साजिश की बू मैं आज भी दूर से सूंघ लेता हूँ। दादाजी ने प्लेट खाली करके चारपाई पर सामने रखी और बुलंद आवाज़ में बोले। दोनों बहनें जो सर जोड़े बैठी थीं गड़बड़ा कर अलग हुईं। दादाजी, ये खालिस्तान जनाना और साजिशी माहौल मेरी गलत तरबियत में अहम किरदार अदा कर रहा है, इसलिए मुझे ज़रा ग्राउंड तक जाने की इजाज़त दे दें। सफ़ी ने बेजारी से बोला और अंगड़ाई लेकर उठ खड़ा हुआ। जोहर की नमाज पढ़ी थी, दादाजी ने कड़े तेवरों से इस्तफसार किया। सफ़ी गड़बड़ा गया था। जोहर? वो कान खिंचाकर बोला, इस टाइम तो मैं स्कूल से वापस आ रहा था। बल आखिर इसे बहाना सूझ ही गया। खोते फिल्मी गाने 1950 से अब तक के सारे तुझे याद हैं, और नमाज पढ़ते हुए तकलीफ़ होती है। मैं तो नमाज ना पढ़ने पर आज भी तेरे अब्बे की सबके सामने चित्रोल कर देता हूँ। तू क्या चीज़ है? दादाजी ने अपने मखसूस अंदाज में छड़ी इसकी गर्दन में फंसाई। ई दादा मर गया, आइंदा मेरे अब्बा जी की भी तौबा, अगर जो कोई नमाज भी छोड़ी हो। सफ़ी तड़प उठा। अच्छा ना ताया जी, बच्चा है छोड़ दो। आप तो पुलिस वालों को भी पीछे छोड़ देते हो जब तशद्दुद पर आते हो। शाहिदा तड़प कर सफ़ी की मदद को आई। खबरदार, खबरदार जो इसको बचाने आया। दादाजी ललकारे। अब बता, छोड़ेगा नमाज? ना जी ना, बिल्कुल नहीं।
صفی کی گھگی بند گئی۔ چل پھر سیدھا عصر کی نماز کے لیے جا، پھر تو تھوڑی دیر گراؤنڈ میں چلے جانا، 6 بجے تو نے گھر پر ہونا ہے۔ دادا جی نے ایک دم چھڑی سے صفی کی گردن آزاد کی تھی۔ اور سن، امام مسجد سے بھی پوچھوں گا اور کرکٹ والے بچوں سے بھی، اس لیے ڈنڈی مارنے سے پہلے 1000 بار سوچ لینا۔ جی، صفی منمنایا اور تیزی سے بیرونی دروازے کی طرف لپکا۔ کیا ہوا تیرا وعدہ، وہ قسم، وہ ارادہ؟ دروازہ پار کرتے ہی اس کی آواز بھی نکل آئی تھی۔ تایا جی، یہ حلوہ تو صدیقہ کو دے آئیں اور آمنہ بی بی کو یاد دلا دیں کہ اس کا ایک عدد گھر بھی ہے۔ شاہدہ نے نصرت کو اشارہ کرتے ہوئے ایک چھوٹی سی پلیٹ رومال سے ڈھک کر دادا جی کو لا پکڑائی۔ یہ جو دوسری بات ہے اپنے گھر والی، یہ صرف آمنہ کو بتانی ہے؟ دادا جی چارپائی سے اٹھتے ہوئے کینہ توز نظروں سے سکندر کو دیکھ کر بولے، جس کی نظریں مسلسل سامنے برآمدے میں بنے کمروں کا طواف کر رہی تھیں۔ جائیں تایا جی، پہلے ہی حلوہ ٹھنڈا ہو گیا ہے، شاہدہ بیزاری سے بولی۔ دادا جی کھنکھارتے لاٹھی ٹیکتے وہاں سے چلے گئے، مگر جانے سے پہلے بولے، سکندر پتر، سنا ہے آج کل کوئی ڈاکو چوروں کا گروہ آیا ہوا ہے، محلے کے ایک خالی گھر کا سارا لوٹ لیا کمبختوں نے۔ آتے جاتے تم لوگوں کے بند گھر پر بھی نظر پڑ گئی تو کہیں وہیں نہ دھاوا بول دیں۔ پیچھے تینوں تلملا کر رہ گئے۔ اوہ میرے خدا، کیا چیز ہیں تمہارے دادا جی! موقع پاتے ہی سکندر اس کے کمرے میں آیا تھا۔ مومنہ جو آڑی ترچھی کمبل میں ہی لیٹی تھی، جلدی سے اٹھ بیٹھی، کسی بھی بات کی گہرائی میں کبھی نہ گئی تھی، مگر اس پل سکندر کا اچانک اندر آنا اسے عجیب لگا تھا۔ وہ دوپٹے کے بغیر تھی، سو کمبل ہی گردن تک اوڑھے رکھا کہ دوپٹہ کہیں نیچے دبا ہوا تھا۔ اچھا خیر، میں تو یہ پوچھنے آیا تھا کہ اماں جلدی میرے سر پر صحرا سجا دیکھنا چاہتی ہیں۔ وہ ایک طرف کرسی پر بیٹھ گیا جو رائٹنگ ٹیبل کے گرد رکھی تھی۔ مومنہ اس کی بات پر نظریں جھکا گئی تھی، تو پھر کمرے کا جائزہ لینے کے بعد وہ اس کے چہرے کو نظروں کی گرفت میں لے کر بولا تھا، سکندر کو تو بڑے بڑے لوگ رشتہ دینے کو تیار ہیں، پر کیا کریں کہ ہمیں تم پسند آ گئی ہو۔ سکندر کی بات پر مومنہ کا سارا خون چہرے پر سمٹ آیا تھا اور سر گویا زمین سے جا لگا تھا۔ یارب، تم بھی کچھ کہو گی یا سب کچھ میں نے کہنا ہے؟ اس کے اس قدر شرمانے پر سکندر کے لہجے میں ہلکی سی ناگواری در آئی تھی، جیسے دوسری طرف سے گرم جوش رد عمل چاہتا ہو۔ میں کیا کہوں؟ وہ منمنائی تھی، اور کچھ نہیں تو ہاں یا نہ ہی کہہ دو۔ وہ اس کی بوکھلاہٹ سے محفوظ ہوا تھا۔ جی وہ انگلیاں مروڑتے بولی تھی کہ ابا اور دادا جی کے سوا زندگی میں 2 ہی مردوں سے پالا پڑا تھا، ایک پھپھو کا بیٹا علی، جس کے مزاج کے باعث وہ اس سے خائف ہی رہا کرتی تھی، دوسرا سکندر تھا، جس نے کچھ عرصے سے نگاہیں بدلی تھیں تو لہجہ اور انداز بھی بدل لیا تھا۔ وہ نازک جذبوں سے گندھی کومل احساسات رکھنے والی لڑکی پہلے پہل تو گھبرا گئی تھی، مگر خالہ نے برملا اظہار کیا تھا وہ مومنہ کو ہی بہو بنائیں گی کیونکہ وہ سکندر کو پسند ہے۔ وہ بھی خود بخود اس کی طرف مائل ہو گئی تھی، اور یہ بات تھی کہ معاملہ ابھی تک صرف چند معنی خیز باتوں تک محدود تھا کہ ابا دبئی جاتے ہوئے گھر کی ذمہ داری دادا جی پر ڈال کر گئے تھے، اور دادا جی خود ان کے بے حد لاڈ اٹھاتے تھے، مگر کچھ حدود بھی مقرر کر رکھی تھیں انہوں نے جن پر سختی سے عمل بھی کراتے تھے۔ ان کو خالہ کے گھر کبھی ان کو جانے ہی نہیں دیا تھا، وہاں جانے کی نوبت کم آتی تھی۔ خالو کی وفات کے بعد خالہ جو غم بانٹنے بہن کے پاس آ جاتی تھیں، یہیں کی ہو رہی۔ دادا جی کا ڈر نہ ہوتا تو شاید جو 2-3 پہر گھر جا کر گزارتی تھیں وہ بھی یہیں گزارتیں، آنے بہانے سکندر کو فون کر کے بلا لیتیں، کھانا اگر خود کھاتی تو سکندر کا پیک کرا کے لے جاتی، ابا خرچ کے لیے دادا جی کو الگ پیسے بھیجتے اور شاہدہ کے لیے کچھ رقم الگ ہوتی کہ بیٹیوں کی ماں ہیں، کچھ پس انداز کرتی جائیں۔ یہ اور بات تھی کہ ہر ماہ خالہ کسی نہ کسی ضرورت کے لیے ادھار لے جاتی تھیں،
جو آج تک واپس نہ ملا تھا شاہدہ کو۔ سسٹر یہ قسط تو پہنچی اپنے اختتام تک۔ بہت جلد ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی قسط کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ۔